Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm nazirin. The current updates liye aapki hizmet mein hazır hain. Nazirin, bachon ke baal kaan khenchna jurm. Mulawwas ustad nokri se farag hoga. Senate committee ki taraf se ye bill manzoor kar liya gaya hai. Aage badhne se pehle aapse guzarish hai ki agar aap hamare channel par naye hain to channel ko subscribe kar dein aur bell icon ka button zarur dabaye taki nayi aane wali ahem updates aapko bar waqt pahunchti rahe. To phir badhte hain video ki janib. تفصیلات کے مطابق بچوں پر جسمانی سزاؤں کی ممانعت کا بل سینٹ کی انسانی حقوق کی کمیٹی میں متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا ہے جس کے مطابق بچوں کے بال کان کھینچنا یا دھمکانا بھی جرم ہوگا ذرائع کے مطابق سینٹ کی انسانی حقوق کی کمیٹی نے متفقہ طور پر بل منظور کیا ہے جس کے متن کے مطابق بچوں کو کرنٹ لگانا ہاتھ بیلٹ سٹک جوتے لات اور چمچہ سے مارنا بھی جرم ہوگا منظور کیے گئے بل کے متن میں کہا گیا ہے کہ 18 سال سے کم عمر بچے کو تھپڑ مارنے پر بھی سزا ہوگی جبکہ ممانعت بل کا اطلاق سکولز مدارس یتیم خانوں و دیگر اداروں پر ہوگا بل کے متن میں مزید بتایا گیا ہے کہ وزارت تعلیم سکولز جبکہ وفاق المدارس کمیٹی تشکیل دیں گی کمیٹی تین ارکان پر مشتمل ہوگی جس میں ایک خاتون رکن کا ہونا لازم ہوگا جبکہ بل نوٹیفائی کمیٹی 30 روز میں کسی شکایت پر فیصلہ کرے گی متن کے مطابق سزا یافتہ ملزم کو وفاقی محتسب میں اپیل کا حق حاصل ہوگا بچوں کو سزا دینے میں ملوث شخص کو معطل ملازمت سے فارغ یا پھر اس کی تنزلی کی جائے گی جبکہ بچوں پر جسمانی سزا میں ملوث افراد کے خلاف پاکستان پینل کوڈ کے تحت سزا بھی ہوگی تو ناظرین یہ تھی کرنٹ اپ ڈیٹس جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے تھے امید ہے آج کی انفارمیشن آپ کو پسند آئی ہوگی تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ